한국에 갈 시네마 스포츠에 찾아간다. 갈다 어떻게 나아서 또 뭐 다음에 갈 시네마
کہ جب ہر چیز کا شریعت ہے تو محبت کے لیے شریعت ہے. وجود کیا ہے؟ بولے محبوب کے نام پر جو آئے مہمان کا بولے عبادت کوئی نہیں. جب عبادت تو ہم نے آج امت میں جو سرکار کے نام پہ مہمان آتے ہیں آنے والا کے استقبال کریں, ایسے لفظ نہ استعمال کریں, ایسے لفظ نہ بولیں کہ جو مولا وارث کے نام پہ آئے ہیں یا حضور الامام صاحب کے جناب کے دیا پہ آئے ہیں. چونکہ میں نے سرکار کہ ایک مہمان کی خدمت کے لیے اللہ اگر کائنات کی دولت دے دے یہ پتا ہے جو مہمان بھائی صاحب کہاں کے نام پر ٹائپ کرنا ہے. آپ کیسے جو ہم سے ہو سکے جو لوگ پیار کر بولے بھیا کیسے ہو آپ, کہاں تھا, کہاں جاتا تھا, آپ آئے ہو بمبئی سے آئے ہو, آئیے آئیے آئیے, کیا جاتا ہے آپ. یہ حضور کا حکم ہے کہ آنے والے جو میرے نام کے وہاں آتے ہیں. اور کہاں تمباکو نہیں تو جلا جا بھرو, تمباکو نہیں تو جلا جا بھرو, خراب کر رہا ہے کی خدمت کرو. یہ قول پیر کو تو مانیے حضور میں آقا مولا مرشدی فرماتے ہیں کہتے ہو بھائی آپ کس گاڑی سے آئے ہیں؟ اسی میں ان کی خوشی ہے, ان کے جیسا تو نہیں بنتا. جو وہ کرتے وہ نہیں کر سکتے کہ تم حکم وہ تو کر سکتے ہیں. کہا کہ میں بچے کو بھی آ سکتے ہم دکھے نہ دیکھے تم مان لو تو ہم تمہارے سامنے تو ہم اس گلی میں ہم واقعی گزارش کرتے ہیں کہ چونکہ یہاں سرکار باقی کے نام پہ تشریف لاتے ہیں نام پہ ہم ان کا احترام کریں, ان کا عزت کریں, یہاں لنگر کا احترام کریں اور لنگر میں شریف کچھ نہ ہو تو ایک لفاظی ملا دیں. بابا میں اپنے کام میں تو نہ ہوں, سرکار مہینوں میں ہمارے علاقے کی بڑی کرنمائی ہے, ہم بچہ گناہوں پر اتنا عنایت کیا حضور نے. اور کہا سنو اگر دیارے یار میں آؤ میرے گلی میں آؤ اگر کچھ کام نہیں ہے گلی کا آنے والا پہلے میں تمہیں گڑ جائے. یہ حضور کا فرمان ہے, خوش نہیں کر سکتے تو میرے گلی میں سے جو پتھر ہے اس کو اٹھا دیا کرو. جو کرکڑیاں ہیں آنے والے گلی میں آ رہا ہے. پھر حضور نے وہ حدیث بھی یاد کیا کہ سنا تو اللہ کے ہم فرماتے ہیں کہ کہیں جا رہے ہو آپ دیکھو پتھر ہے راستے میں, اس کا کانٹا ہے ہٹا دو, اتنے بڑے نیکی کوئی نہیں. میرے پیر نے ہم پہ ایک بہت بڑا مشہور لگا اور بہت بڑا انعام اکرام ادا کیا. ارے کچھ نہیں کر سکتے نگراہش میں آئیے تاکہ میرے پیر صاحب کے آنے والا پہلے نہ اگر کچھ نہ کیجیے کچھ نہ کیجیے ایک نماز تاکہ تمہارا تمہارا آشرم میں ہو جائے کامل مریضوں کو ہو جائے. چونکہ یہ جگہ عبادت کی نہیں ہے اطاعت کی ہے. یہ جگہ بھائی صاحب نے منع فرما کر سنو سنو محبت کرو, محبت سے کوئی عبادت نہیں, محبت تو مجھے عبادت کا درجہ ہے کیا چاہیے حضور فرماتے ہیں. اس لیے بھائیوں اس گلی میں آئیے آپ اپنے پیسے خرچ کر کے آئے گھر چھوڑ کے آئے آپ زمین پہ آپ مسجد پہ سونے والے آپ گدے پہ سونے والے آج اپنے پیر کی محبت میں دعائے سے لمبنا کی محبت میں آپ ضرور. اس لیے میں غلام ہونے کے ناطے دربار کے خادم ہونے کے ناطے ہمیں آپ کو سفرتا فرمائیں دیکھیے محبت پیسے سے نہیں بکتی, محبت پیسے سے نہیں بکتی, محبت بغیر کے ہونا محبوب کے گلی ارے میاں دل منگا مولا بھائی تشریف لے گئے تو نواب شادی کرنے کا محبوب آپ کیا ہے معافی دیجیے حالی بھی حالی سرکار تشریف لائے تو گنگا میں تو اپنی دادی لگن کو
ہی تھے مولا والے. تو ہم تو مزاج نہیں ہیں, تو ہم تو اپنے رہائش میں آتے بھی ایک ہے کہ ہر آنے والا مہمان کا احترام کیا جائے. اگر جس نے فرمایا کہ خیال کرو میرے پیر صاحب کے فلانا آ رہا ہے یا داری نہ آ رہے ہیں یا امیدیں آ رہے ہیں تو گلی کو پتھر تو ہٹا دے, جھاڑو تو لگا دے. تو ہمیں دعا کرتے ہیں سرکار سے مولا والے پاک ہے وجود گلاؤں پر کرم فرمائے, ہم سب سے کہتا ہو کہ اس سے عالم بنا ہم سب لاہور کی کڑوں میں ہم خدمت کریں جہاں تک ہو سکے. اور امید کرتے ہیں تمام چاہنے والے ہیں کہ بے دل سفر نہ کریں. تم خفا ہو تو اچھا خفا ہو اے بتوں کا کتی کے خدا مستوں کے خیرات ساقی, اپنے مستوں کے خیرات ساقی, ایک ساغر ہمیں بھی عطا ہو. اور تم نے مجھ کو کہیں کر رکھا, تم نے مجھ کو کہیں کر رکھا, اے دل سارے تیرا برا میں بھی رہا پاس دشمن, کہہ رہے ہیں کہ تیرا بھلا ہو, کہہ رہے ہیں کہ تیرا بھلا ہو. تم خفا ہو تو اچھا خفا ہو, اے بتوں کا کسی کے خدا ہو, اور اپنے مستوں کے خیرات ساقی, ایک ساغر ہمیں بھی عطا ہو. اور تم کو بے دم ہم ہی جانتے ہیں, تم کو بے دم ہم ہی جانتے ہیں, پارسا ہو بڑے پارسا ہو, تم کو بے دم ہم ہی جانتے ہیں, پارسا ہو بڑے پارسا ہو. درد دل کی دوا ہو. تو آواز آتی ہے کہ سارے عالم سے بیگان ہو لے, سارے عالم سے بیگان ہو لے, تب تو یار کا آشنا ہو. جب اختیار آئی, جب ان نے کہا شریف آئیے, تو اسے پار سرکار پرم سرکار دور مان چاہتے فرماتے ہیں بیٹا آؤ. تو دنیا کو باہر کے اندر آنے سے پہلے دنیا کو باہر رکھو. وائس رام کے فرماتے ہیں اگر تلے میں شادی ہے تو پوچھے یار میں دستار بن کے دستار کر دیا. اسی کو سرکار فرماتے ہیں تم نے بچوا, جب نے کہے کہ آؤ اس میں آؤ ملے آؤ تو دنیا کو نہیں چھوڑتا, جب جانے لگو بنقشہ فرماتا ہے کہ سارے عالم سے بیگان ہو لے, سب کوئی یار کا
آشنا ہو تم خفا ہو تو اچھا خفا ہو اب تو کیا کسی کے خدا ہو اب تو کیا کسی کے خدا ہو بہتر ہوتی کسی کے نام ایمان ہم باتی ہوں ہم مریدوں کا کہ بہتر ہوتے ہی ایسا کیا زہر سمجھوں جو آبے بقا ہو بیچرے ہوتے ہی ساقیا زہر سمجھوں جو آبے بقا ہو تم خفا ہو تو اچھا خفا ہو اب تو کیا کسی کے خدا اس لیے بھیا ہم پہلے زبردست پیر کے دامن میرے ہاتھوں میں ہے یہ دامن دامن علی ہے اور کروڑوں بیدم شاہ فرماتے ہیں یہاں تک کہ جگہ ان کو وہاں کیا ہوتا ہے ارے انہیں روز محشر کا کھٹکا نہیں ہے یہ رہبری کر رہے ہیں بیدم شاہ فرماتے ہیں انہیں روز محشر کا کھٹکا نہیں ہے جن کا بنا ہو نگہ باغوار میرے دل کا دل جان کے جانوار میرے زندگانی کیوں ماغوار اپنائی ہے بگڑی ہوئی تم نے تب کی میری مشکلیں بھی آزادوار لیکن تک ہے بس ساتھ کر رہے جب بھی ہم یہاں اتنا ایمان رکھے اور کہیے ارے آ گیا ہوں آپ کے گھر پہ غلامی کے لیے آ گیا ہوں آپ کے گھر پہ غلامی کے لیے اور آپ ہیں وارث ہمارے دوسرا کوئی نہیں اگر مردہ سمجھتے تو ہم منافق ہیں وہ زندہ تھے زندہ ہے اور کیا مطلب زندہ رہیں گے وہ زندہ ہے زندہ تھے زندہ ہیں جن کے نگاہ میں اور کیا مطلب وہ زندہ اگر آپ مردہ سمجھتے ہیں تو آپ پوری نہیں آپ کے حسن ان کے بھاگ کبھی نہیں کرتا وہ فرماتے ہیں تمہارے حکم میں کوئی کمی آئی نہیں تمہارے حکم میں کوئی کمی آئی نہیں ہے تک تمہارا ہی زمانہ تھا تمہارا ہی زمانہ تھا ایسے فقیر کے نقل کرنے والا پیدا نہیں ہوتا نہ ہوا ہے وہ راوی صدوق کی بات ہے یہ تو ان کے غلامی کا سکتا ہے یہ ان کے غلامی کا سکتا ہے لوگ خدمت کی عزت کرتے ہیں خدا ایسی کوئی عبادت نہیں ہے کہ یا ایسے کوئی مجال آج نہیں پیدا ہوا یا اس کے لیے اتنی دولت نہیں ہے کوئی ایسے عبادت نہیں ہے جب تک پیر اپنے نہ کر آپ کے نام وعدہ ہے آپ کی خدمت خوش ہو جاتا ہے دو چار ہزار آدمیوں کا پیچھا کر دیجیے وہی ہوا ہے باقی
बस इतना ईमान जरूर रखते हैं और सब लोग रखते सरकार करने वाले। जब से देखा है तुम्हें, जब से हकीकत में बयान कर रहा हूँ, अल्लाह गवाह, अल्लाह के रसूल गवाह, वाई सलाम बना गवाह, तू सूरत में आकर कभी नहीं देखा है, जाहिर निगाह से मैंने देखा है। अभी जितने हैरानपुर से हम सबसे पूछे आप चल रहे, लेकिन सफर उससे जाकर किसी ने किए, मैंने आता कर आज तक हर जगह में शीत में लेके बड़े बार का हमें जाकर अच्छा हकी नहीं मिले। तुम्हारे हुस्न में कोई कमी, जब से देखा है तुम्हें बड़ी रहती है नजर, जब से देखा है तुम्हें बड़ी रहती है नजर, ढूंढ कर देखा जमाना आपका कोई नहीं, जब से देखा है तुम्हें बड़ी रहती है नजर, ढूंढ कर देखा जमाना आपका कोई नहीं। ऐसा ईमान तमाम बात तमाम गुलामान अलमान शाह वो रहना चाहिए कि बड़े अजीब मेरा निजात के लिए काफी है, निजात के लिए पवित्र पीर को सारे कायनात को अवसर नहीं समझते हैं तो आप भी हकीकत में पीर से बड़ा पीर से बड़ा अल्लाह ईमान तक पहुंचने के लिए आकार पीर को मानना पड़ेगा आपको, इसीलिए मैंने इस बात अच्छी के साथ ताकि ये ना कहीं मनगढ़ंत बोलता है, चूंकि साथ पीर रात कर दी कबूल पीर जाता हम अगर रजा चाहते हैं अल्लाह का पीर से मोहब्बत नहीं, रसूल के रजा चाहते हैं पीर से, इसलिए अल्लाह से दुआ है तमाम को सरकार की मोहब्बत करने के और हमेशा इसी दरबार में हम आते रहे, खानदान दर खानदान सिलसिला दर सिलसिला, और जो इस उत्पाद में नहीं आए मौला वाइस का ऐसा करम हो और हजूर का इतना वाइस करम नुमाई हो तो आइंदा जो पाक हो उसकी भी हाजिर हो जाए। आमीन। माफी चाहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम।